बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर बात सीज़ फायर तक पहुंच गई है क्योंकि मोहसिन नकवी साहब एक रद पैगाम लेकर रवाना हो चुके हैं और वो पैगाम बड़े ज़बरदस्त किस्म के साहब की तरफ से है, क्योंकि जिन्होंने ये बालमती का कुनबा सजाया है उन्होंने कम अज़ कम इस बात की गारंटी दी कि वफाक को किसी किस्म के कोई हिला नहीं सकता। तो यही वजह है कि नून लीग भी हो या पीपल्स पार्टी को सारे कह रहे नहीं, वफाक की तरफ नहीं देखना, वफाक में कुछ नहीं होगा, बेफिक्र हो जाए, हम ये होने नहीं देंगे। पीपल्स पार्टी भी यही कह रही है और अब तो मरियम नवाज साहबा ने भी कहना शुरू कर दिया। इसकी डिटेल बड़ी इंटरेस्टिंग है। आज क्या क्या हुआ वो तो मैं खैर आपको सामने बताता हूँ जी। एक रिहाई हुई है बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, जिसका इंतजार था जी। अब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, वो सारी हकीकत आके बताएंगे। मजीद मुझे मशहूर होना है, पंजाब हुकूमत कहती है। तो एडवर्टाइजमेंट का जो बजट पिछला 7 अरब का था, अभी मजीद 3 अरब रुपए और मांगे गए हैं और ये सरकारी डॉक्यूमेंट है जो रिवील हुआ है, जिसकी डिटेल मैंने आपके साथ शेयर करनी है। बाहम चीज़ें जी जो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। लेकिन सबसे पहले जो खबर जो बनी थी वो ये बनी कि जी दोपहर के बाद आई कि ना आज GHQ हमला केस था, तो ATC की अदालत लगी हुई थी, तो उसमें इमरान खान साहब पेश नहीं हुए। तोशा खाना में ही इमरान सॉरी अडियाला जेल के अंदर ये समात थी, क्योंकि रात को ये ऐलान हुआ था। इसके बाद तो अब GHQ तमाम हमले भी हैं। GHQ के अलावा 9 मई के जितने भी केसेस हैं, ये भी पंजाब हुकूमत ने फैसला अब से थोड़ी देर पहले किया है, तमाम के तमाम जेल के अंदर उसका ट्रायल होगा। अब कोई अदालत के सामने होगा, यानी जिसने जो छुप छुपा के करना है वो प्रूव भी करे, गिल्टी भी करे, सजा भी दे, जो कुछ भी करे, कोई अवाम के सामने नहीं होगा। जो भी कुछ होगा जेलों के अंदर ही होगा। तो आज तो खैर ये भी पेशरफ थी ना। तो GHQ हमला की इसके हवाले से खबर थी कि इमरान खान साहब आज अदालत पेश नहीं हुए हैं। खबर ये क्या क्या चलाई गई और मैं आपको बताऊँ असल खबर क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। खबर ये कि जी, और इसमें बड़ा बड़ा खुश हो कि ओहो इमरान खान साहब ने कहा, नहीं ऐसा नहीं बात की। खबर ये चलेगी कि इमरान खान साहब ने कहा मैं अभी वर्जिश कर रहा हूँ, फिर मैं शावर लूंगा और उसके बाद पेश होऊंगा। कोई है बात करने वाली यार, कोई है बात करने वाली। और वो लोग बड़ा एटीट्यूड है जी इमरान खान साहब में, कमाल हो गया। और ये वो फिर जिसने माशाल्लाह सोशल मीडिया पर अपने हाथ रंगने थे वो उन्होंने रखे। असल हकीकत सर ये नहीं है, असल हकीकत ये है कि 3 मरतबा इमरान खान साहब को पैगाम दिया गया था भेजने का, जिस पर जेल अमले ने इमरान खान साहब को बताया कि बानी PTI ने पेश होने से इनकार किया। और इमरान साहब कह रहे हैं कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है। तो तबीयत ना ठीक होना तो हो सकता है ना, कोई बुखार हो, कुछ सुस्ती हो या कुछ हो, तो अगर किसी ने नहीं पेश होना तो वो ना पेश हो। तो अभी तो वो मुलजिम है ना, तो मुलजिम के लिए तो अदालत अगले दिन लग सकती है। रीसेट के मैंने नहीं, ये कहना कि मैं शावर ले रहा हूँ, वर्जिश कर रहा हूँ, प्लीज़ फॉर गॉड से इतना फिल्मी ना करें चीज़ों को कि जो हक की बजाय मुखालफत की तरफ चली जाए। ऐसा ही है ना। हाँ, आज अलीमा खान साहबा की मुलाकात नहीं हुई, आज मंगल का दिन था और 7 महीने से इमरान खान साहब की बहनों से उनकी मुलाकात मुलाकात के दिन में नहीं कराई जा रही। अदालत की समातों के दौरान उनकी मुलाकात हो जाए तो इट्स अनदर थिंग ना। तो आज अलीमा खान साहबा ने ये बताया भी। अलीमा खान साहबा से सवाल किया गया ना, डाला के बाद तीनों बहनें पहुंची हुई थी, वही कुर्सियां पर्पल कलर की उस पर बैठी हुई थी, इंतज़ार कर रही थी। तो इमरान खान साहब से सवाल किया गया उनसे कि इमरान खान साहब में अगर अडेला अडियाला से उनकी शिफ्ट किया जा रहा है, पता चल रहा है, तो अभी तो आपकी मुलाकात नहीं होने का, 7 महीने से हमारी मुलाकात नहीं करवाई जाए, तो फिर क्या करेंगी। तो नीमा खान साहब कहती है इमरान खान के साथ जो कुछ हो रहा है ना, ये पूरी दुनिया के कानून और ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी है। तो मैं यही कहूँगी कि शिफ्ट भी हो जाए तब भी दुनिया देख लेगी, ये चीज़ें कहीं छुपने वाली है नहीं, ना ये होगी। हाँ, रही बात इंतज़ामिया की, तो ये हमें कब्रिस्तान में खड़ा कर देते हैं। पिछली बार भी उन्होंने हमें खड़ा किया और हमारे बहुत सारे दोस्तों को डेंगू हो गया था, तो ये करने जा रहे हैं। बहरहाल तीनों बहनें थी, उनको पेश नहीं किया गया। अच्छा, या तो ये खबर थी इस हवाले से। दूसरा, मजीद कुछ और चीज़ें भी सामने निकल कर आई हैं, वो भी आपके सामने से आगे बताता हूँ। पंजाब हुकूमत के हवाले से आज सरकारी दारोशुमार के मुताबिक मजीद 3 अरब रुपए तलब किए हैं पंजाब हुकूमत ने एडवर्टीजमेंट के बजट के बदले में। पंजाब हुकूमत ने गुज़श्ता माली साल में इश्तहारात पर 7 अरब रुपए खर्च किया है। 7 अरब रुपए। मेरे मैं पूछ सकता हूँ, मैं टैक्स देता हूँ ना, मेरे और आपके टैक्स का है। 7 अरब रुपए खर्च किया है। तो एडवर्टीजमेंट कहाँ से है? दूध के पैकेट, चिप्स के पैकेट, वॉशरूम, थैले, आटे के थैले, हर जगह पर, वो भी आपको सब पता है। लेकिन उसमें 7 अरब रुपए खर्च किया गया। और मौजूदा माली साल में अब तक, मौजूदा माली साल से मुराद है जून से ऑनवर्ड, जून टू जून हमारा माली साल होता है, 1.6 अरब रुपए मुख्तस किए गए थे, जिन्हें महकमे ने नाकाफ़ी करार देते हुए 3 अरब रुपए मजीद मांग लिए हैं ताकि हुकूमत की तशहीरी मुहिमात को आगे बढ़ाया जा सके। ये हो रहा है जी। दूसरा, आज मरियम नवाज साहबा लाहौर में
ستھرا پنجاب کی ٹیم کے ساتھ خطاب کر رہی تھی. خطاب کیا بڑا اچھا، انہوں نے بتایا کہ میں ستھرا پنجاب کے لوگوں نے سیلاب زدگان میں کام کیا، میری تصویر پہ مٹی گری ہوئی تھی، وہ خطاب کیا، میرا دل رو پڑا اور میں بڑا وہ تھی. پھر مختلف ٹچی انہوں نے چیزیں بیان کی کہ یہ ساری چیزیں تکلیف میں تھیں اور میں نے یہ سب اپنی چیزیں اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھی ہیں. لیکن یہ معاملہ کچھ اور دوسرا شروع ہوا ہے نا. اس کے بعد مریم نواز صاحبہ نے پھر وہی شروع ہو گیا. انہوں نے کہا جی میں نے سیاسی گند، سیاسی جو لوگ ہم سے حسد کرتے ہیں نا ان کے ذہنوں کا گند بھی صاف ہم نے کرنا. تو ظاہر بات وہ پیپلز پارٹی کی طرف اشارہ کر رہی تھی. یہ باتیں انہوں نے کہی نا. اچھا جب انہوں نے یہ کہا نا کہ پیپلز پارٹی کی طرف اشارہ کر رہی تھی تو اس کے بعد پیپلز پارٹی کی پریس کانفرنس بھی ساتھ ہی آ گئی اور وہ تھی پلوشہ خان صاحبہ اور مہدی صاحب کی، وہ ان کی آ گئی. تو انہوں نے نا اچھا خاصا ایک ڈرامہ کریٹ کر دیا. حالانکہ مجھے اور آپ کو بڑے اچھے سے پتا ہے کہ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں کی لڑائی میں کم از کم وہ اس بات پر قائم ہے کہ وفاقی کو ان کو کچھ نہیں ہوگا. یہ کہہ رہی ہے نا پیپلز پارٹی کے مریم نواز دراصل اپنے چچا کی خلاف سازش کر رہی ہے، لیکن ہم یہ سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے. اور یہی آج مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا کہ میں نے جو کچھ ہوں آج اپنے چچا کی وجہ سے، میں نے اپنے باپ سے سیکھا، چاچا سے سیکھا. وہی چاچا یہ کہہ رہے ہیں میں سازش کرتی ہوں، میرے چاچا ہی میرے جب بھی آتے ہیں میری تعریف بہت کرتے ہیں. شہباز شریف صاحب یہ بات کر رہے تھے نا. تو بہرحال یہ نورا کچھ تھی نہیں، حکومت قائم رہنی ہے، مرکز رہنے، کیونکہ جس کی اس کی گارنٹی کسی اور نے دی ہوئی ہے وہ آپ کو بڑے سے پتہ ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، انہوں نے ان کو رکھ کے جوڑا ہوا ہے. ان کے اپنے والے تو بات کچھ ہے ہی نہیں کہ کوئی ایسی چیز ہو یا اختلاف ساتھ رہنے والی کوئی ان کے درمیان وجہ ہو. لیکن ایسا نہیں ہو، پھر وہ جمہوریت و ملک کا وسیع تر مفاد کرتے ہیں. لیکن یہ نورا کشتی نہیں، یہ الٹرا پرو میکس سے اگلے لیول کی چیز چل رہی ہے اس ٹائم، جو بہرحال چل رہی ہے اس ٹائم. تو ہاں یہ ضرور ہوا، بہت سخت جملے بولے. میں کہتا ہوں اس طرح نہ ہی بولیں کیونکہ بعد میں پھر یہ اچانک ہی، کیونکہ ابھی ملاقات ہو گئی نا محسن نقوی صاحب کی اور آصف علی زرداری صاحب کی. محسن نقوی صاحب کا پیغام، محسن نقوی صاحب پیغام لے کے گئے، ابھی شہباز شریف صاحب بھی پہنچ جائیں گے جی، ان کو ساری چیزیں بتا دینی ہے. تو محسن نقوی جس گیٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، جس کوارٹر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وہ بھی آپ کو پتا ہے. تو یہ چیزیں سبھی ہو جائیں گی. لیکن اس سے پہلے جو لانڈری کھل رہی ہے سر سنیں، پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے آج مریم نواز صاحبہ کے بارے میں بولا ہے. وہ بڑے انتہائی سخت جملے تھے نا. اور انہوں نے کہا یہ مودی کے یار والا تانے. نے کہا مودی آپ کے گھر آیا تھا، ہمارے گھر تو نہیں آیا تھا. یہ باقاعدہ پھر غداری کے تانے دینا شروع کیے. حالانکہ یہ سب محب وطن ایسی بات نہ کریں. اگر آج پیپلز پارٹی کو اتنا ہی خیال آیا ہے تانے دینے کا، تو 3.5 سال سے جو جن کے ساتھ حکومت کر کے بیٹھے اتحادی ملک میں تھی، اس وقت مودی کے بیٹھنے کا خیال نہیں آیا؟ نہ کریں یہ رنگ بازیاں، عوام بہت بڑی ہو چکی ہے. غدار غدار والا بیان ہے نا اب یہ بند ہو جانا چاہیے. عوام نے اس کو بہت زیادہ دیکھ لیا ہے، بہت زیادہ دیکھ لیا. تو یہ ہمیں بھی بڑے اچھے سے سوجھ بوجھ ہو چکی ہے اور میرے خیال ہے تمام پاکستانیوں کی بھی اس حوالے سے بڑی اچھی خاصی سوجھ بوجھ ہو چکی ہے کہ کرنا کیا ہے. آپ لوگ کی ساری باتیں جس حد تک ہیں درست، وہ تو خیر میں بھی جانتا ہوں اور آپ سب بھی بہت اچھے سے جانتے ہیں. ادھر سر علی امین گنڈا پور صاحب سے متعلق مولانا فضل الرحمان صاحب آج ایکٹیو ہوئے اور انہوں نے کہا علی امین گنڈا پور نے پورا صبح برباد کر دیا. واہ. انہوں نے کہا انہیں ایک دن بھی نہیں رہنا چاہیے. اور کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کو پوزیشن لیڈر بنایا ہے. عمران خان کو لگتا ہے اپنی جماعت کے لوگوں پر اعتبار نہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کو پی ٹی آئی کی بھی ٹینشن ہو گئی ہے. جی ہاں واقعی عمران خان صاحب کو اعتبار نہیں، اور کیا کرنا ہے. جس پر اعتبار ہے اس سے متعلق آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایک دن بھی نہیں کرنا چاہیے. تو ہر ایک کو اپنی اپنی سیاست کر رہے ہیں تو سب سے زیادہ مناسب ہے. لیکن مولانا صاحب نے یہ بیان دیا ہے تو اس کی کوئی نہ کوئی سگنیفیکنس تو ہوگی. ادھر جو رہائی ہوئی ہے سر، وہ سینیٹر مشتاق صاحب بالآخر رہا ہوئے ہیں. اور رہا ہوتے ہی وہ اردن پہنچے. اردن پہنچ کے انہوں نے کہا ویڈیو پیغام جاری کیا. ان کا تفصیل سے میں بتاؤں گا پریس بریفنگ میں کہ میرے ساتھ ہوا کیا. لیکن میں یہ بتا دوں 5-6 دن اسرائیل کے بدنام زمانہ جیل میں رہا ہوں. اور اس دوران ہمارے ہاتھوں کو ہتھکڑیاں ڈال کر باندھا گیا تھا، پیچھے باندھا گیا تھا، پاؤں میں بیڑیاں اور زنجیریں تھیں اور ہمارے پر کتے چھوڑے گئے تھے. یہ انہوں نے بتایا. انہوں نے کہا مزید جو تفصیل ہے نا وہ میں آنے کے بعد ہی بتاؤں گا. لیکن یہ سب چیزیں میں آپ کے سامنے ضرور آ کے رکھوں گا. اچھا جی، یہ میں نے اشتہارات والی بات بتا دی تھی. اور ہاں جی، قومی اسمبلی کے رکن ہیں نثار جٹ، پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے. تو ظاہر بات جب جو بندے کی اب فارم 45-49 ہی نہ سمجھ آ رہی ہو، 9 مئی میں بھی نہ ہو، تو پھر اس کو کہاں سے کرنا ہے؟ پھر اس کو ایسے کرنا ہے. تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی نثار جٹ کو واقعے کے 6 سال بعد قتل کے مقدمے میں نامزد کر دیا گیا اور ملزم نے بیان 6 سال بعد دیا ہے. کیسی بڑھدار بات ہے. تو نثار جٹ صاحب کی بھی قربانی کا وقت ہوا جاتا ہے یا ان کی سختی کا وقت ہوا جاتا ہے، اور تو کچھ بھی نہیں. اس کے علاوہ میں کیا کر سکتا ہوں.
جی ہاں، آج آپ کو پتہ ہے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے سماعت تھی اور کل باقاعدہ طور پر اب سماعت کا اس کا آغاز ہو رہا ہے، جس کا پبلکلی سب سنیں گے بھی۔ اس پہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے رسپونڈ کیا پریس کانفرنس کرتے ہوئے، انہوں نے کہا 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ہماری ایک نہیں 2 درخواستیں تھیں، جن میں سے ایک یہ کہ اس ترمیم کے کیس کو لائیو سنا جائے، جس کو عدالت نے منظور کیا، اب یہ سماعت پوری قوم دیکھ پائے گی۔ دوسری درخواست ہماری تھی کہ جو جج اس ترمیم کے تحت لائے گئے ہیں وہ 26ویں ترمیم کے مقدمے میں نہ بیٹھے، یعنی جو اس ترمیم سے مستفید ہوئے ہیں وہ فیصلہ کیسے دے سکتے ہیں اپنے خلاف۔ تو بہرحال انہوں نے کہا اب دیکھتے ہیں، کیس کو سنتے ہیں، اس درخواست کو لائیو اسٹریم کو پوری قوم سنے گی۔ انہوں نے کہا ہماری ایک نہیں، ہماری 2 درخواستیں تھیں، ایک مانی گی دوسری نہیں مانی گی، جو مین ہے وہ مانی نہیں گئی۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔